نبی کے بعد یہ کیسا ستم ہے، نبی کے بعد یہ کیسا ستم ہے، ستم ہے، ستم ہے، ستم ہے، ستم ہے، ستم ہے، نبی کے بعد یہ کیسا ستم ہے، سلسلہ ظلم کا زہرا پہ جو تھا باد نبی، چیخ کر گردش کونین یہی کہتی تھی، فاطمہ پر گزرتی ہے بتائے کیسے، دردِ دل اپنا وہ بابا کو سنائے کیسے، کیسے بتلائے جو اطراف ہجوم کمر بھی خم ہے، کہیں نوحہ ہے فضاؤں میں، کہیں ماتم ہے، فاطمہ پر گزرتی ہے بتائے کیسے، سے یہ ہے جدا ہو گئے اس کے بابا، ستم ہے اور امت نے ہے رونے پا لگایا پہرا، ستم ہے اس کے پہلو پا گرایا گیا درجل، گزرتی ہے بتائے کیسے، دردِ دل اپنا وہ بابا کو سنائے کیسے، تسلیاں ٹوٹ گئی تھی میری شہزادی بی بی، ستم ہے ہائے اس ظلم سے محسن کی شہادت بھی ہوئی، فاطمہ پر گزرتی ہے بتائے نبی کا گلشن، ریسماں ظلم کی تھی علی کی گردن، کتنے اسلام
بھی تھے اہل فتن. بے نقاب اہل ستم کو جو اسے کرنا تھا, سر دربار گئی تھی اس خاطر زہرا. ہائے افسوس کے اس کو وہاں جھٹلایا گیا. مرتبہ جس کا ہے اور آتے جہاں میں مفرد, جس کا قرآن ہے ثنا خاں از ازل تا وابد, جس نے پائی تھی یہاں بزعت و منی کی سند, جس کی تعظیم کو اٹھتے تھے جناب احمد, وہی زہرا وہی زہرا سر دربار کھڑی تھی صد ہے اس پا. مصیبت کی گھڑی تھی صد ہے, بین تھے باپ کی تربت پا, یہ پھر بھی بی کے صد میں جو مجھ پا پڑے گھر, وہ دنوں پر بدلتے وہ سیاراتوں سے. صدمہ پر گزرتی ہے بتائے کیسے, بسی فاتح ہے خیبر کی بھی اس نے دیکھی ہے. اس پاٹھارہ برس ہی میں ضعیفی آئی, ہائے وہ پہلی نگہبان ولایت نہ رہی جو تھی نسواں کے لیے شمع ہدایت نہ رہی, جس نے ہر سانس میں کی حق کی حمایت نہ رہی. رحلت فاطمہ زہرا کو شہادت کہیے, کلمہ گویو کلمہ گویو کی محمد سے بغاوت کہیے, میرے مولا کے لیے یہ قیامت کہی. وہ کلثوم کے زینب کے حسین اور حسن ہیں, تربتل عش کے روا سے ہیں سبھی کے دامن ستم ہے.
گونجتا ہے یہ مدینے کی فضاؤں میں سخن فاطمہ پر گزرتی ہے پتا زہرا کے مصائب پا سبھی نے ہے کیا نوح احسن نے جو لکھا تھا نقی نے وہ پڑھا لپا ہر ایک آزادار کے ہے بس یہ صدا فاطمہ پر گزرتی ہے پتا ہے کیسے درد دل اپنا وہ بابا کو سنا ہے کیسے فاطمہ پر گزرتی ہے پتا ہے کیسے درد دل اپنا وہ بابا کو سنا ہے کیسے